اگر میں نے جوائن کیا ہے، جو سارے ٹیم نے جو جوائن کیا ہے، جو سارے یوتھ ہیں، جو شاہ نواز ہیں، ان لوگوں کے ساتھ جو یوتھ ہیں، جو ہمارے سدورز ہیں، جو جتنے بھی ممبر ہیں، یوتھ ورکرز، ان لوگوں نے جو جوائن کی ہے جمعیت، تو ہمارا کوئی مقصد ہوگا نا، ہم نے دیکھا ہوگا جمعیت کو، سارے پارٹیز کو، کیونکہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ مولانا صاحب یہ ہے، مولانا صاحب یہ ہے، مولانا صاحب تو ثابت تو کریں نا. میں آپ لوگوں کو چیلنج دیتا ہوں کہ آپ لوگ مولانا صاحب پہ کوئی کرپشن تو ثابت کریں. اچھا ایک اور بات، کیونکہ احتساب ان لوگوں کا اپنا ہے، احتساب ان لوگوں کا اپنا ہے، کیونکہ پرویز خٹک جو چاہتا ہے نا وہ ہوتا ہے، وہ آپ لوگوں کو پتا بھی ہے، مجھے بھی پتا ہے. میں ان لوگوں کو چیلنج دیتا ہوں کہ چلے مولانا صاحب پہ کرپشن ثابت کریں، جی وائی پہ کسی پہ کرپشن ثابت کریں، کیونکہ کرپشن ان کو ان لوگوں پہ نہیں ہے. اس لیے ساری یوتھ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم جمعیت میں شمولیت کا اعلان کریں گے، اور ہم اور میں ساری یوتھ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اپنی جو چوبیا ہے وہ اٹھا دیں، بالکل عزت سے اٹھا دیں، عزت کے ساتھ، عزت کے ساتھ کے جمعیت ماشاء اللہ نہ پشاور کلب کے، ماشاء اللہ نہ پی ٹی آئی کے سوکر اور کرانوں جنت اللہ اسلام کی سنگ، ماشاء اللہ سارے کا ٹوپے پسند. Get this out!